کیا کہتا ہے وہ جگہ سب سے اچھی جاتے ہیں سو لیٹر ہے یہاں پر پیٹرول پمپ سے 20 روپے 25 روپے مہنگا ہے کچھ جی پمپ ہے نا ادھر بڑا زیادہ جگہ پمپ بنایا ہوا اس نے میں میڈیا سے ہوں ویسے بنائی بھی میں نے شاید تم نے سنا نہیں اس نے کہا میڈیا سے بندہ ہے تم نے سنا تھا
ہے روڈ جان کے نہیں بنانے دیتے اس نے کامیاب ہیں پہاڑ
پاگل کا بچہ تھا جو جی ایل آئی لے آیا نہیں کرے گی بنا رہا پلیز بنا رہا
چلتے ہوئے چلے گیا. صرف ایک یہ بیری لاپ میں ادا کر لو گے, باقی سب بیری لام ادا میڈیا سے ہے یار. اچھا میڈیا سے ہاں نہیں بتا رہے ہیں آپ کو تھوڑا کام ہی کر رہے ہیں آپ لگے ہوئے سامنے. یہ ورلڈ لائف پیج ہاں لے لیے تم بھی لے تو واپسی میں یہ دوسرے کے روک لیں گے گورنمنٹ گاڑی میڈیا سے ہے اس کو پورا شو کرنا ہے. ہاں نہیں ہم اس کی میں رپورٹ بناؤں گا بڑی نہیں خلاف بناؤں گا ان شاء اللہ. مجھے میں نے سننی ہے آپ کی. ہاں میں آپ کو نمبر دوں گا نا مجھے لینا آپ کو بھیجوں گا. او ہو ماشاء اللہ دیکھو یہ بچے دیکھو یہ شارٹ تو عبداللہ بہت زبردست آپ ہمیں بتائیں گے گاڑی کون کھڑی. اچھا دور نہ کھڑی کرنا ہماری اپنی پارکنگ ہے میں ادھر ہی کھڑی کروں گا ادھر ہی آنے آپ یار کسی کی اپنی اپنی پارکنگ ہے. اچھا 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 ہر کوئی اپنی قریب ہی پارکنگ دور تو نہیں ہے قریب ہماری ادھر قریب ہے. آپ کا پتہ ہے ہانیہ سر ڈریک لگے گا اس روڈ کے ساتھ اور پھر خون آتا ہے اس وجہ سے میں نے آپ کو ہاتھ پکڑا ہوا ہے آپ گر نہ جاؤ پتہ ہے. ہاں خون آ جائے گا اس وجہ سے ہاتھ نہ میرا ہٹا اکیلے جو پھر پروفٹ آ رہا تھا پروفٹ لے لو
ہے یہ میرے جیب میں ہے کیا کہتا ہے یار سب دن کھالو یار راستہ جو ہے میرے بھی خراب ہو رہی ہے. اچھا جاؤ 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 بس چل جاؤ بس جلدی نہیں چاہیے. ہاں اس طرح بالکل ویسے تصویر آتی ہے. ہاں